یہ کیا ہے؟ غلط ہے؟ تعویذ ٹھیک، تعویذ کو تعویذ ٹھیک ہے یا نہیں؟ بالکل نہیں ٹھیک ہے، تعویذ بنانا غلط ہے۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حسن حسین کو اولاد رب الناس اولاد رب الاخرۃ قل ھو اللہ احد پڑھ کر کے پھونک کر کے اور وہ رقیہ کرتے تھے، اور یہ تعویذ بنا کے پہنانا مولانا اشرف علی تھانوی کی اس میں ہے، کرام پاک کے مقدمے میں لکھا ہے کہ جس عورت کو بچہ پیدا نہ ہو تو سورہ مریم لکھ کر کے ران میں باندھ دیا جائے، اللہ اکبر، اس کی شرمگاہ۔ اور ایک نے کہا کہ جس کے بچہ نہیں ہوتا ہے تو جمع سے پہلے شرمگاہ، وہ تعویذ شرمگاہ پر ایک دم لٹکے، یہ سب تعویذ جو ہے۔ ایسے آدمیوں کو اگر اسلامی حکومت ہو تو بڑی سرزنش کی جائے گی، بہت ہی عذاب کے مستحق ہیں۔